أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ الَّذِينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ہم اللہ کے نام سے سورہ مومنون کا ترجمہ شروع کر رہے ہیں اور یہیں سے 18واں پارہ بھی شروع ہو رہا ہے اور یہ سورہ مومنون ان 14 سورتوں میں اب آخری سورت ہے جو قرآن حکیم میں حجم کے اعتبار سے مکی سورتوں کا سب سے بڑا گلدستہ ہے۔ ابھی جو 11 آیات میں نے اس کی تلاوت کی ہیں ان پر ہمارا اس منتخب نصاب کا مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کے تیسرے حصے کا پہلا درس مشتمل ہے۔ سورہ حج کا جو آخری رکوع تھا اس پر چوتھے حصے کا پہلا درس مشتمل ہے۔ اس کے نکات پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ سب سے پہلی بات توحید کا خلاصہ اور لب لباب یہ کہ اللہ ہی مقصود حقیقی، مطلوب اصلی، محبوب حقیقی بن جائے۔ پھر رسالت کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک یہ دو لنکس پر مشتمل رہی ہے، ایک رسول ملک، ایک رسول بشر، لیکن اب یہ ایک تیسرے لنک کے طور پر امت مسلمہ، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مستقل طور پر اس رسالت کی زنجیر میں، سنہری زنجیر میں، سلسلۃ الذہب میں اس کو ٹانک لیا گیا ہے، اس کو شامل کر لیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دیکھیے لفظ آیا تھا ان اللہ یستفی، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اور امت کے لیے آیا ہو واجتباکم، استفاء اور اجتباء یہ بڑے قریب کے الفاظ ہیں، چنانچہ یہ دونوں الفاظ حضور کے لیے مستعمل ہیں، محمد مصطفیٰ، احمد مجتبیٰ، تو یہ اجتباء کا لفظ آیا امت کے لیے ہو واجتباکم۔ تیسری بات یہ نوٹ کرنے کے قابل ہے جو میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ سورہ بقرہ کی آیت اور یہ آیت اس پر کہ یہاں پر جو شہادت والی آیت آئی ہے، صرف یہ کہ ترتیب کا فرق ہے، بالکل یہی نسبت سورہ نساء اور سورہ مائدہ کی ان دو آیتوں میں تھی۔ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، یہ سورہ نساء میں، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، یہ سورہ مائدہ میں۔ سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا، یہاں ہم نے پڑھا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس، یہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری ہے امت مسلمہ کی، کہ جیسے رسولوں کی ذمہ داری تھی کہ جو دین ان تک پہنچا ہے اللہ نے اپنے فرشتے کے ذریعے سے اسے بلا کم و کاست انسانوں تک پہنچا دیں، نہیں پہنچاتے خدا نہ خواستہ بالفرض تو گویا کہ خود وہ مجرم قرار پائیں گے۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 6 ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب یہی مرتبہ اور یہی مقام امت مسلمہ کو بحیثیت مجموعی حاصل ہے، یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے، یہ جواب دہ ہے، اس کو کہنا ہوگا کھڑے ہو کر اللہ کے در میں، اے اللہ تیرا دین جو تیرے نبی کے ذریعے سے ہم تک پہنچا تھا ہم نے پوری نوع انسانی کو پہنچا دیا تھا، اور اگر نہیں تو امت مجرم ہے، اور اس کے مجرم ہونے ہی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ذلیل و خوار ہے۔ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ،
اس لیے کہ جو اجتماعی عذاب ہے وہ دنیا میں آتا ہے، آخرت میں انڈیویجول ہوگا، تم نے کیا کیا۔ میں اگر یہ کہہ سکوں اللہ میں نے اپنی پوری زندگی اسی کام میں لگا دی تھی، میں نے کوئی جائیداد نہیں بنائی، میں نے کوئی دنیا نہیں بنائی، میرے پاس جو بھی تو نے توانائی دی تھی، جو صلاحیت دی تھی، میں نے اسی کام میں لگائی ہے، میں سرخرو ہو جاؤں گا اللہ کے۔ آپ بھی یہ کہہ سکیں یا نہ کہہ سکیں، یہ اب آپ کے سوچنے کی بات ہے۔ وہاں محاسبہ انڈیویجول ہوگا، تم نے کیا کیا۔ یہاں معاملہ ہو رہا ہے اجتماعی، امت بحیثیت مجموعی چونکہ مجرم ہے لہذا ذلیل ہے، خار ہے، ان کی کوئی حیثیت دنیا میں نہیں، کوئی عزت نہیں۔ کہ عزت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے، یہ اس کا سبب ہے۔ اب آگے چلیے، یہ جو 11 آیات ہیں در حقیقت ہمارا جو تیسرا جو حصہ ہے اس منتخب نصاب کا، وہ ہے اعمال صالحہ کی تفصیل۔ اور عمل صالح کی تفصیل میں ظاہر بات ہے کہ ایک تدریج ہے، سب سے پہلے فرد اچھے ہوں، افراد کی سیرت صحیح ہو، کردار صحیح ہو، تعمیر سیرت صحیح بنیادوں پر ہوئی ہو، اس سے آگے چل کر پھر ایک گھریلو زندگی وجود میں آئے گی، وہ کیسی ہو، آئلی زندگی کیسی ہو، پھر ایک معاشرہ وجود میں آئے گا، اس معاشرے کے کیا خد و خال ہونے چاہیے، سوشل ویلیوز کا کیا تصور ہے، سوشل ایولز کا کیا تصور ہے، پھر ایک ریاست وجود میں آئے گی۔ تو تدریجاً بہت سے مقامات جو ہیں قرآن مجید کے وہ تیسرے حصے میں منتخب نصاب کے شامل ہیں، لیکن پہلا درس یہ ہے، اس لیے کہ تعمیر سیرت کی جو بنیادیں ہیں، اساسات ہیں، جیسے ایک مکان ہے آپ کو بنانا ہے، پہلے آپ اس کی فاؤنڈیشن تیار کرتے ہیں۔ تو ایک بندہ مومن کی شخصیت کی جو پوری ایک تعمیر کرنی ہے، اس کا جو پورا ہیولہ وجود میں آئے گا، وہ تو ہم بعد میں دیکھیں گے۔ یہاں یہ کہ اس کی بنیادیں کیا ہیں، کن اساسات پر ایک بندہ مومن کی شخصیت کی انفرادی سیرت کی تعمیر ہوگی۔ اور یہی میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ فلاح کے لفظ کی بھی میں آپ کے سامنے وضاحت کروں گا۔ دیکھیے، فلاح کے اصل معنی ہے پھاڑنا۔ فلاح کہتے ہیں کسان کو کہ وہ اپنے ہل کی نوک سے زمین کی دھرتی کے سینے کو چیرتا ہے۔ عربی کی کہاوت ہے ان الحدیدہ بالحدید یفلح، لوہا لوہے کو کاٹتا ہے۔ فلاح کے معنی، جیسے فلق ہے، فالق الاصباح، اللہ تعالیٰ صبح کو فلق فالق ہے، اللہ پھاڑتا ہے رات کی تاریکی کا پردہ اور صبح کو نمودار کرتا ہے۔ اسی طریقے سے فالق الحب والنوا، اٹھلیوں کو بیجوں کو پھاڑتا ہے، اس کے اندر سے پھر وہ دو پتیاں نکلتی ہیں جو پودا بنتی ہیں۔ تو فلاح کے معنی بھی ہے پھاڑنا۔ پھاڑنے سے مراد کیا ہے؟ انسانی شخصیت کی جو اصل انسانی شخصیت ہے، وہ تو اندر چھپی ہوئی ہے، وہ ہماری روح ہے، وہ ہماری انا ہے، وہ ہماری خودی ہے۔ یہی در حقیقت اقبال کا فلسفہ خودی ہے، اور اسی کی بہترین تعبیر جو ہے آدرش، جو میں نے لفظ استعمال کیا تھا سورہ حج کے ضمن میں، ضعف الطالب والمطلوب، تو آئیڈیلز، تو آئیڈیلز کا جو فلسفہ ہے، اس کے حوالے سے ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم مغفور نے علامہ اقبال کی اس کے فلسفہ خودی کی بہترین تعبیر کی ہے۔ آئیڈیالوجی آف دی فیوچر ان کی مارکت العرا کتاب ہے انگریزی زبان میں۔ تو افلح المومنون، گویا کہ میرا جو وجود ہے، یہ گوشت ہے، یہ پوست ہے، ہڈیاں ہیں، یہ ہے وہ ہے، تن و توش ہے، لیکن اس کے اندر میری ایک انا ہے، میری ایک شخصیت ہے، انا۔ یہ انا کیا ہے؟ میں کہتا ہوں میرا ہاتھ، وہ میں کون ہوں جس کا یہ ہاتھ ہے؟ میرا ہاتھ، میرا پاؤں، میری آنکھ، میرے کان، میرا سر، میرا یہ، میرا وہ، میرا جسم، بھائی وہ میں کون ہے جو پوزیس کرتا ہے اس کو؟ وہ میں، وہ انا، وہ ایک مخفی حقیقت ہے، اور اصل میں وہ روح ربانی جو میرے اندر پھونکی گئی ہے، وہ ہے میری اصل حقیقت، لیکن یہ غلافوں میں لپیٹ دی گئی ہے، مادی غلاف ہے۔ ان مادی غلافوں کو پھاڑ کر اپنی روح کو برآمد کرنا، جیسے کہ گٹھلی پھٹتی ہے تو دو پتے نکلتے ہیں تو آم کا درخت شروع ہوتا ہے، ان مادی غلافوں کو پھاڑ کر اپنی اصل حقیقت، اپنی اصل انا کو برآمد کر کے تقویت دینا، یہ ہے فلاح۔ قد افلاح، بہترین ترجمہ کیا ہے یہاں پر لفظ کے قریب ترین ہونے کے اعتبار سے میرے سامنے اس وقت، یہ ہے اصل شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کا۔ اور شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ مولانا محمود الحسن صاحب کا کہنا یہ ہے کہ میں نے تو موزح القرآن میں جو ترجمہ شاہ عبد القادر دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا تھا، وہی اختیار کیا ہے۔ کام نکال لے گئے اہل ایمان، قد افلح المومنون، کام نکال لے گئے اہل ایمان۔ جیسے کہ خزانہ ہو، خزانہ کھودیں گے تو نکالیں گے نا، تمہارے اندر ایک خزانہ ہے، دم چیست پیامیست، شنیدی نہ شنیدی، در خا کے تو یک جلوے آمیخت، نہ دیدی دیدن دیگر آمیز، شنیدن دیگر آمیز، تمہارے اندر نور بھی ہے
نور تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے، تم حیوان ہی حیوان نہیں ہو، اس میں روح ملکوتی بھی ہے، لیکن تمہاری ساری توجہ اسی حیوانی وجود پر ہے، وہ روح جو ہے وہ تو تمہارے وجود کے اندر مر کر دفن ہو چکی ہے، تم چلتا پھرتا مقبرہ بن چکے ہو، تم زندہ نہیں ہو، مردہ ہو، اور جس کی روح جاگ جائے گویا کہ وہ زندہ ہوتا ہے، پھر اس کو زندگی ملتی ہے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً. یہ ابو جہل مردہ تھا، یہ زندہ نہیں تھا، یہ اندھا تھا، دیکھ نہیں رہا تھا، یہ بہرا تھا، سنتا نہیں تھا. یہ جو حقائق ہے اس کو سمجھ لیجئے، اپنے وجود، اپنی اصل شخصیت، اپنی انا، اپنی خودی، اپنے سیلف، اس کی ڈیولپمنٹ، ڈیولپمنٹ آف دی سیلف، ڈیولپمنٹ آف دی کریکٹر، انسانی شخصیت کے لیے یہ ہے قد افلحا، کھود نکالنا، خزانہ کھود نکالنا. ایک ہندی کا دوہا ہے بڑا پیارا، بھیکا بھوکا کوئی نہیں، بھیک تو وہ خود شاعر ہیں، بھیکا بھوکا کوئی نہیں، سب کی گٹھڑی لال، ہر ایک کی گٹھڑی کے اندر ایک لال بنا ہوا ہے، وہ گٹھڑی جو ہے اس کے اندر ہے، بھوکا کوئی نہیں ہے، مال تو ہے اس کے پاس، گرا کھول جانے نہیں اس بد بے کنگال، اس گٹھڑی کی گرہ نہیں کھولنی آتی. ستمست گر ہوست کشت کے بے سیر سرم و سمندرا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی، درے دل کشا بچمن درا. تم اپنی شخصیت کا جو چمن ہے، تمہارے اپنے اندر جو اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے، وفی انفسکم افلا تبصرون، تم اس سے غافل رہتے ہو. مین ان ہز اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہمسیلف ود دی مٹیریل شیٹس وچ انکمپاس ہز ریئل سیلف. انسان اپنی جہالت میں اپنے ان مادی غلافوں ہی کو سمجھ بیٹھتا ہے، یہ میں ہوں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، مادی غلاف ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تم کچھ اور ہو جو اس کے اندر ہو، لیکن بشرطے کہ تم اپنے آپ کو پہچان لو. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم. ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا. یہ ہے فلاح کی اصل حقیقت، اپنی شخصیتوں کے اندر سے، اپنے اس وجود میں سے، اس تن و تیش میں سے اپنی اصل مانوی شخصیت کو نکالو اور ڈیولپ کرو. قد افلح المؤمنون. اور یہ کام کر گئے کون؟ اہل ایمان. کون سے اہل ایمان؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرنے والے، صرف گنتی کر کے رکعتیں پوری نہیں کرتے بلکہ ان کی نماز جو ہے وہ خشوع اور خضوع کا ایک مظہر ہے. والذین هم عن اللغو معرضون، جو لغو باتوں سے اعراض کرتے ہیں، ان کا معلوم ہے وقت اتنا قیمتی ہے، مجھے اپنی شخصیت کی تعمیر کرنی ہے، میں ایک دفعہ سبحان اللہ کہوں گا تو اللہ تعالیٰ کے ہاں میرا رتبہ کتنا بڑھے گا، میں یہ وقت ضائع نہیں کر سکتا بیکار کے کاموں میں، لغو کاموں میں. لغو کام، معصیت کو لغو نہیں کہتے، لغو وہ ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں، تاش کھیل رہے بیٹھے پیس ٹائم، بھائی کاہے کے لیے، کیا فائدہ ہوا اس سے تمہارے لیے؟ یہ وقت جو ہے یہ لائبلٹی بن گیا، یہ وقت تو سب سے بڑا ایسٹ ہے، اسی وقت میں تو تم نے بنانا ہے جو بنانا ہے، اپنے آپ کو بھی اور اپنی عاقبت کو بھی. الذین اللغو مولدون والذین زکات فائل فاعلون، جو ہر دم اپنے تزکیے کی طرف متوجہ رہتے ہیں، زکوٰۃ پر عمل کرتے رہتے ہیں. یہاں زکوٰۃ سے مراد وہ زکوٰۃ نہیں ہے جو ہماری اصطلاحی زکوٰۃ ہے، اس لیے کہ یہ ابتدائی زمانے کی مکی صورت ہے، ابھی زکوٰۃ کا کوئی تصور نہیں تھا. زکوٰۃ لغوی معنی میں اپنے تزکیے کی طرف ہمہ تن متوجہ رہتے ہیں، انہیں اپنے دامن کے داغ دھبے نظر آتے ہیں، ان کو دھونے کی ہر وقت کوشش کرتے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، الا ازواجهم، سوائے اپنی بیویوں کے، یا او ما ملکت ایمانهم، یا ان کی لولیاں ہوں، فانهم غیر ملومین، تو ایسے لوگوں کے اوپر کوئی ملامت نہیں ہے، یعنی وہ ان سے اپنی جو بھی جنسی تقاضا ہے پورا کر سکتے ہیں. یہ کوئی فی نفس ہی جو ہے سیکس جو ہے فی نفس ہی ایول نہیں ہے، ایول اس کا غلط استعمال ہے. فمن ابتغى وراء ذلك، تو جو کوئی بھی اس سے آگے چاہے گا، جو بھی حلال راستے ہیں اس سے ہٹ کر، فأولئك هم العادون، تو وہی لوگ ہیں کہ جو حد سے بڑھ جانے والے ہیں. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی امانتوں اور عہد کی پوری پوری حفاظت کرنے والے ہیں. والذین هم على صلواتهم يحافظون، یہ نقطہ خاص طور پر نوٹ کرنے کے قابل ہے، نماز سے شروع کیا تھا، نماز پر ختم کیا ہے. شروع کیا تھا؟ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، نماز کی جو باطنی کیفیت ہے اس کی طرف اشارہ کیا شروع میں،
اور نماز کا نظام، والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، جو اپنی نمازوں کی پوری محافظت کرتے ہیں، مداومت کرتے ہیں، گنڈے دار نماز نہیں پڑھتے، مستقل پڑھتے ہیں، اس کے تمام جو بھی آداب ہیں، اس کے قوانین ہیں، ان کے تمام ملحوظ رکھتے ہوئے پڑھتے ہیں، اولئک هم الوارثون، یہ لوگ ہوں گے وارث، کس چیز کے؟ الذین یرثون الفردوس، جو وارث ہوں گے ٹھنڈی چھاؤں والے باغات کے، جنت کے، ہم فیہا خالدون، اور اس میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. اب یہ آیت آ گئی ہے یہاں پر جو میں نے کہا تھا کہ سورہ حج کے ساتھ اس کی مشابہت دیکھ لیجئے. پہلے رکوع میں وہ مضمون جو آیا تھا، یہاں یہ زیادہ نکھر کر اور زیادہ ایک یوں سمجھیے کہ جامعیت کے ساتھ آیا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، ہم نے پیدا کیا انسان کو مٹی کے خلاصے سے. سلالہ کہتے ہیں کسی چیز کا کشید کر لینا جو اس کا جو اصل جوہر ہو. سلہ، کسی نے اگر نکالی اپنی تلوار جو ہے میان میں سے گھسیٹ لی، اسے سلہ کہتے ہیں. تو تلوار مسلول وہ ہے کہ جو تلوار ننگی ہے، جو اپنے نیام سے باہر آ گئی. تو یہ سلالہ، زمین کی مٹی سے کشید کی ہوئی چیز، یہ جوہر جو ہے مٹی کا، انسان کی تخلیق کا آغاز اس سے ہوتا ہے. جو میں نے کہا تھا کہ نطفہ جو بنتا ہے باپ کے جسم میں، کہاں سے بنتا ہے؟ یہی غذا ہے، مٹی سے آ رہی ہے، چاہے اناج ہے، چاہے گوشت ہے، پروٹین ہے، کچھ ہے، یہی سے زمین ہے. تو اسی سے تو نطفہ بنا تھا نا، جس سے کہ جا کر پھر وہ رحم مادر کے اندر جا کر وہ بیج کی طریقے پر ایک جگہ دفن ہو جائے گا. تو وہ کہاں سے آیا؟ من سلالۃ من طین. یا تو یوں کہیے کہ آدم کی تخلیق سے تذکرہ ہو رہا ہے، لیکن میرے نزدیک جو تعبیر میں کر رہا ہوں وہ زیادہ صحیح ہے کہ یہ ہر انسان کی تخلیق کا بھی آغاز جو ہو رہا ہے، اس نطفے کا بھی کہ جو اس کا نقطۂ آغاز ہے، وہ بھی کہاں سے ہے؟ سلالۃ من طین، زمین اور گارے ہی اور مٹی ہی کے یہ جوہر ہیں جو کشید کر کے جسم میں گئے ہیں، اور اس سے باپ کے جسم میں وہ نطفہ جو ہے بنا ہے. ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، پھر ہم نے اسے ایک بوند کی شکل میں ٹپکایا ایک ایسی جگہ پر جو بڑی مضبوط ہے، بڑی جمے ہوئے ٹھکانے میں. یوٹرس جو ہے، رحم جو ہے، یہ بہت مضبوط ایک آرگن ہے، اس کی دیوار جو ہے وہ بہت مضبوط ہے. اس کے اندر جا کر وہ بیج کی طرح پر دفن ہوتا ہے. فرٹیلائزڈ اوم جو ہے، وہ سب سے پہلے جا کر اس کے اندر دفن ہو جاتا ہے، اس کی دیوار کے اندر امبیڈڈ، جیسے کہ بیج زمین کے اندر جاتا ہے اور وہ زمین کے اندر چھپ جاتا ہے. ثم خلقنا نطفۃ علقۃ، میں نے عرض کیا تھا کہ علقہ کا ترجمہ یہ بالکل غلط ہے جو ہوتا آیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اصل میں جو ہماری جو بھی معلومات تھیں وہ ظاہر بات ہے مشاہدے کے بنا پر ہی تھیں. ابھی نہ تو کوئی ڈسیکشن تھی اور نہ کوئی ابھی مائکروسکوپ تھی کہ ان چیزوں کو سمجھا جا سکتا. تو چونکہ جب بھی کبھی کوئی فرض کیجئے کسی کا کوئی حمل ہے ابتدائی، وہ گر گیا ہے، تو نکلتا کیا تھا وہاں سے؟ جمے ہوئے خون کے لوتھڑے نکلتے ہیں. تو یہ سمجھا گیا کہ یہ جو پہلی شکل ہوتی ہے انسان کی، جو وجود ہوتی ہے وہ رحم کے اندر یوٹرس میں، وہ جمع ہوا خون کا لوتھڑا. تو ترجمہ ہمیشہ یہ کیا گیا علقہ کا، کہ جمے ہوئے خون کی پھٹک سے اور جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے. حالانکہ عین لام قاف کا کیا تعلق خون کے ساتھ ہے؟ اس سے لفظ معلق بنا ہے، متعلق بنا ہے، تعلق بنا ہے، علاقہ بنا ہے. یہ تو لفظ جو ہے اس کے معنی کیا ہے؟ تو اب معلوم ہوا ہے ہمیں کہ صحیح مفہوم کیا ہے، کہ جب پہلے تو وہ امبیڈ ہو جاتا ہے وہ جو نطفہ ہے ماں کے رحم کی دیوار میں، پھر وہ اس سے نکل کر لٹکنے لگتا ہے اس کے ساتھ، دیوار کے ساتھ. جیسے کہ کوئی یہ جو ہوتی ہیں لیچس کہلاتی ہیں، کیا کہ جونک، جیسے جونک جو ہے کسی کے ساتھ چمٹ جائے اور پھر وہ لٹکی ہوئی ہو، تو جونک کی طریقے سے وہ پھر رحم مادر کی دیوار کے ساتھ لٹک گیا، معلق ہے. اب یہ علاقہ ہے، پھر اس علاقہ سے فخلقنا العلاقہ مضغتاً، اس علاقہ کو ہم ایک لوتھڑے کی شکل دیتے ہیں. یہ وہ جو میں نے جو کیتھل مور سے آپ کا حوالہ دیا تھا میں نے ابتدائی اپنے خطاب میں، اس نے کہا ہے واقعتاً گوشت کا ایک لوتھڑا لے کر اپنے منہ میں رکھا، تھوڑا سا کچا سا گوشت، اور پھر اسے تھوڑا سا چبایا دانت سے، اور پھر نکال کے دکھایا کہ جو شکل میرے دانتوں کی جو شکل بن گئی ہے اس پر، بین ہی یہی شکل ہوتی ہے انسان کے اندر ابتدائی عمریوں کی، اسی طرح کے نشان پڑے ہوتے ہیں. تو گویا کہ یہ مضغہ جو ہے وہ وہی ہے، گوشت کا لوتھڑا کچھ نیم چبایا ہوا سا. فخلقنا المضغۃ عظاما، پھر ہم انہیں اسی مضغے کے اندر ہڈیاں بنا دیتے ہیں. فکسونا العظام لحما، اور پھر ہڈیوں کو ہم گوشت چڑھا دیتے ہیں.
ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر، پھر ہم اسے اٹھاتے ہیں ایک دوسرے ہی اٹھان پر۔ یہ ہے اصل میں قیامت کا حصہ جو ہے اس سورت، اس آیت کا، جس کو بہت کم لوگوں نے سمجھا ہے۔ واقعی یہ قرآن کا یہ اعجاز ہے، جب تک یہ چیزیں ابھی واضح نہیں تھیں لوگ گزر جاتے تھے، اور یہ کہ عام آدمی اب بھی گزر جائے گا، لیکن یہ کہ جب بات واضح ہوتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہاں تو قیامت مسمر ہے۔ امام راضی جو ہے رک گئے ہیں سورہ حدید کی اس آیت پر آ کر، ہو الاول والآخر والظاہر والباطن، اعلم ان ھذا المقام مقام غامض عمیق محیب۔ اور اس دور کے کئی مفسرین قرآن کو میں نے دیکھا، وہ وہاں سے ایسے گزر جاتے ہیں کہ جیسے وہاں کچھ ہے ہی نہیں۔ تو یہ اصل میں دیکھنے والی آنکھ سے متعلق ہے۔ اب یہاں غور کیجئے، یہاں فا اور ثم کا فرق دیکھیے۔ لقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین کے بعد آیا ثم، ثم سے جو وقفے آ رہے ہیں وہ پورے پورے دور کے ہیں۔ اب وہ مٹی کا سلالہ جو ہے اس سے نطفہ بننا ایک مکمل دور ہے۔ ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر ہم نے اسے ایک بڑے مضبوط مکان کے اندر، ایک بیج کی شکل کے اندر دفن کیا۔ یہ دوسرا دور ہے ثم خلقنا، لیکن اس ثم کے بعد کتنے فا آ گئے ہیں۔ ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فقصفنا العظام لحما، چار فا آ گئے۔ پھر آیا ثم انشأناه خلقا آخر، ایک بالکل نیا مرحلہ ہے یہ، اور اس کی تشریح جو حدیث میں آئی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جب یہ چالیس چالیس دن، چالیس دن نطفہ، چالیس دن علقہ، چالیس دن مضغہ، جب 120 دن ہو جاتے ہیں، چار مہینہ، اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے، اور وہ کولڈ سٹوریج جہاں اس کی روح تھی ابھی، وہاں سے اس روح کو لاتا ہے اور اس میں شامل کر دیتا ہے۔ اب یہ کچھ اور شے بن گئی۔ اب تک یہ صرف ایک حیوان تھا، انسان نہیں تھا، اب وہ حیوان انسان کے ساتھ وہ روحانی وجود انسان جو ہے جب لا کر شامل کر دیا گیا، ثم ينفخ فيه الروح۔ لیکن اس حدیث کو بھی لوگوں نے سمجھا روح سے مراد جان ہے، حالانکہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ جو چار مہینے ہیں تو کیا بے جان تھا وہ؟ معاذ اللہ، وہ تو جو مرد کا سپرمیٹوزوان ہے وہ بھی زندہ ہے، لیونگ ہے، ماں کا جو اوونت ہے وہ بھی زندہ ہے، زائیگوٹ ہے وہ بھی زندہ ہے، مردے کا مردے کا تو سوال ہی نہیں۔ تو در حقیقت یہ زندہ تو یہ سب ہے، لیکن اس کے بعد اس میں جو روح پھونکی گئی، پہلے وہ صرف حیوان تھا، اب وہ انسان بنا۔ یہ ہے ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم نے اٹھایا اسے ایک اور ہی تخلیق پر۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، بڑا بابرکت ہے اللہ تمام تخلیق کرنے والوں میں بہترین تخلیق کرنے والا۔ ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر تم اس کے بعد، پھر تمہارے اوپر موت وارد ہوگی، ایک نیا دور آئے گا تمہارا۔ ثم انکم یوم القیامت تبعثون، پھر تم قیامت کے دن دوبارہ اٹھا لیے جاؤ گے۔ یہ ہے گویا کہ حیات انسانی کے مختلف مراحل کی بہترین اور جامع ترین اس موضوع پر یہ جو ہے جگہ، یہ سروہ سلام ہے قرآن مجید کا۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ، اب وہی مضامین جو مکی صورتوں کے ہیں، اور ہم نے تمہارے اوپر سات راستے بنائے ہیں۔ اب یہ سات آسمان مراد ہیں یا کوئی اور شے مراد ہے؟ واللہ عالم، آیات متشابہات میں سے ہوگی، جب تک کہ اس کی حقیقت مزید ہم پر منکشف نہ ہو جائے۔ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، اور ہم اپنی مخلوقات سے غافل نہیں ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہم بے خبر ہو جائیں۔ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ، اور ہم نے آسمان سے اتارا پانی ایک اندازے کے مطابق۔ ذرا اندازے زیادہ ہو جائے تو سیلاب ہی سیلاب ہو، ساری موت واقع ہو جائے، اندازے سے ہوتا ہے۔ فاس کرنا ہو فی الارض، تو پھر ہم نے اس کو ٹھہرا دیا زمین میں۔ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اور ہم اسے لے جانے پر بھی قادر ہیں، جب چاہیں گے یہ سارا پانی لے جائیں گے، تمہارے لیے حیات کے لیے کوئی بنیاد نہیں رہے گی۔ فَانشَأْنَا لَكُمْ بِهِ، اس پانی کے ذریعے سے ہم نے پیدا کر دیے تمہارے لیے جنات ان باغات، من نخیل ان کھجور کے، وعناب ان اور انگوروں کے، لَكُمْ فِيهَا فَوَاكِهُ كَثِيرَةٌ، اس میں تمہارے لیے بہت سے میوے بھی ہیں، وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اس میں سے بعض تمہارے لیے غذا کا کام دیتے ہیں۔ وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِنْ طُورِ سَيْنَاءَ، اور وہ درخت بھی ہم نے بنایا جو طور سینا پہاڑ سے نکلتا ہے۔ عام طور پر یہ جو درخت ہے اس کا، جو زیتون کا، وہ پہاڑی علاقوں میں ہوتا ہے۔ وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِنْ طُورِ سَيْنَاءَ تَنْبُتُ بِالدُّهْنِ، وہ تیل لے کر اگتا ہے، یعنی اس کا جو پھل ہے زیتون، اس کے اندر تیل ہے، اولیو آئل ہے۔ تنبت من دهن وصبغ للآكلين، اور کھانے والوں کے لیے سالن کا کام دیتا ہے۔ بہت بڑے علاقے کے اندر اصل شے یہی ہے،
بس روٹی اور روٹی کو بھگو لیا, اس کے دونوں کھا لیا. مَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, اور تمہارے لیے ان چوپایوں میں بھی بڑا سبق کا سامان ہے, عبرت کا سامان ہے. اگر سمجھنا چاہو تو اسی میں تمہارے لیے ہدایت کے لیے نشانیاں ہیں. نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا, پلاتے ہیں تمہیں ان کے پیٹوں میں جو کچھ ہے اس سے. سورہ نحل میں آیا تھا, مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ, گوبر اور خون کے مابین سے ہم تمہارے لیے دودھ, دودھ کی دھاریں. رب کا شکر ادا کر بھائی, جس نے پلائیں کیا ہے, جس نے ہماری گائے بنائی, اس خالق کو کیوں نہ پکاریں جس نے پلائیں دودھ کی دھاریں. کہاں سے آ رہی ہیں دودھ کی دھاریں, ذرا پیٹ چاک کر کے تو دیکھیے اس کا, اس کے اندر یا گوبر بھرا ہوا ہوگا یا خون ہوگا. نسقیکم مما فی بطونہا ولکم فیہا منافع کثیرۃ, اور بھی بہت سے منافع, تمہارا سامان بھی ڈھو کر لے جاتے ہیں. ومنہا تاکلون, اور اس میں سے تم کھاتے بھی ہو, تمہاری پروٹین کی غذا جو ہے انہی کا گوشت ہے. وعلیہا وعلی الفلک تحملون, اور تم اس کے اوپر سواری کرتے ہو, اٹھائے جاتے ہو, اور کشتیوں پر بھی سوار کیے جاتے ہو. یہ ساری آیات ہیں ہماری, یہ نشانیاں ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ, اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف. فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, تو اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں, اللہ کی بندگی کرو, تمہارا کوئی الہ نہیں ہے اس کے سوا. فَلَا تَتَّقُونَ, تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو. فقال الملأ الذين كفروا من قومه, تو کہا اس کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی, ما هذا الا بشر مثلكم, اپنے عوام کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا یہ نوح نہیں ہے اس کے سوا کہ تمہاری طرح کا ایک انسان ہے. یرید ان يتفضل علیکم, یہ ذرا تمہارے اوپر اپنی فوقیت چاہتا ہے, سرداری چاہتا ہے, اس کو کچھ شوق چرایا ہے کہ یہ اب اس نے سارا ڈھونگ رچایا ہے رسالت کا, نبوت کا, چاہتا کیا ہے یہ کہ حکومت اس کے پاس آ جائے, تمہارے اوپر حکومت کرے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً, اللہ چاہتا تو فرشتوں کو بھیج دیتا. یہ کیوں, یہ نوح کے اندر کیا سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے کہ اس کو نبی بنا دیا. مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ, ہم نے تو اپنے جو آبا و اجداد میں اس طرح کی کوئی بات سنی ہی نہیں ہے. یہ تو بالکل نئی نویلی بات ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نبی ہے اور کوئی اللہ نے اس کو مبعوث کیا ہے. قَالَ رَبِّ انصُرْنِي بِمَا كَذَّبُونَ, حضرت نوح نے عرض کیا پروردگار میری مدد فرما, جو یہ تکذیب میری کر رہے ہیں, انہوں نے مجھے جھٹلا دیا, تو ہی مدد فرما. فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ, تو ہم نے اس کی طرف وحی کی, اَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَحْيِنَا, کہ اب ہماری نگاہوں کے سامنے اور ہماری ہدایات کے مطابق, وحی کے مطابق کشتی بناؤ. فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا, جب ہمارا حکم آ پہنچے, وَفَارَتْ تنور, اور تنور ابل پڑے, فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْن, تو تمام مخلوقات میں سے, تمام حیوانات میں سے تم ایک ایک جوڑا جو ہے, یعنی دو دو نر اور مادہ ایک ایک, تو دو بن جائیں گے, ان کو رکھ لو. وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ, اور اپنے گھر والوں کو بھی سوار کر لو سوائے اس کے کہ جن کے بارے میں پہلے ہی بات طے ہو چکی ہے, یعنی ان کی ایک بیوی اور ایک بیٹا. فَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا, تو مجھ سے مخاطب نہ ہونا, مجھ سے بات نہ کرنا, مجھ سے کوئی درخواست نہ کرنا ان لوگوں کے بارے میں کہ جنہوں نے کفر کیا اور شرک کیا. اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ, اب یہ سب کے سب غرق کیے جائیں گے. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَن مَّعَكَ عَلَى الْفُلْكِ, تو جب تم اور جو تمہارے ساتھی ہوں گے وہ کشتی پر بیٹھ جائیں, جم جائیں, فقل, تو کہنا اس وقت الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین, کل شکر ہے اس اللہ کا جس نے کہ ہمیں ان ظالموں کے قوم سے نجات دی. وقل, اور یہ بھی کہنا, رب انزلنی منزلا مبارکا, پروردگار اب مجھے اتاریو برکت کا اتارنا, یعنی کہ اب ہم اس کشتی میں سوار ہو رہے ہیں, یہ کشتی اب کہاں کہاں جائے گی, کہاں رکے گی, کہاں ہم اتریں گے, یہ سب معاملہ تیرے علم میں ہے, تیرے ہاتھ میں ہے. قل رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین, اور یقیناً تو ہی ہے بہترین اتارنے والا. ان فی ذلک لآیات, یقیناً اسی میں نشانیاں ہیں. وان کنا لمبتلین, اور یقیناً ہم آزمانے والے ہیں, ہم جانچنے والے ہیں. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, ہم نے یہ زندگی اور موت کا سلسلہ بنایا اس لیے ہے کہ تمہیں جانچے اور پرکھے. ثم انشانا من بعدہم قرنا آخرین, پھر ان کے بعد ہم نے ایک اور نسل کو اٹھایا. فَرْسَلْنَا فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ, ان میں بھی ہم نے رسول بھیجا انہی میں کا, اب یہاں ذکر نہیں کیا جا رہا ان کے نام کا. اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, انہوں نے بھی وہی بات کہی, اَفَلَا تَتَّقُونَ. وَقَالَ الْمَلَأُ مِن قَوْمِهِ الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِلِقَاءِ الْآخِرَةِ, اور کہا ان کی قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کیا تھا اور آخرت کی ملاقات کا انکار کیا تھا, تکذیب کی تھی. وَأَتْرَفْنَاهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, اور ہم نے دنیا کی زندگی میں انہیں آسودگی عطا کر دی تھی, مال و اسباب دیا تھا, دولت دی تھی. انہوں نے کیا کہا, وہی کہا اپنی قوم سے, مَا هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, یہ نہیں ہے, اب یہ حضرت ہود کا ذکر ہو سکتا ہے, حضرت صالح کا ہو سکتا ہے علیہ السلام, ان میں سے کوئی, إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, یہ تمہاری طرح کے انسان ہیں. يَأْكُلُ مِمَّا تَأْكُلُونَ, جو تم کھاتے ہو یہ کھاتے ہیں.
وَيَشْرَبُ مِمَّا تَشْرَبُونَ, جو تم پیتے ہو اسی یہ بھی پیتے ہیں. وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ إِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ, اگر تم اپنے جیسے انسان کی اطاعت کرو گے تو تم تو بڑے خرابی میں اور خسارے میں پڑ گئے. یعنی یہاں نوٹ کیجئے کہ چال کیا ہے, ہماری اطاعت کرو تو کوئی بری بات نہیں ہے, ہم تمہارے سردار ہیں, ہم تو بادشاہ ہیں, ہمارا حکم تو ماننا ہی ماننا ہے, ہماری اطاعت تو تمہیں کرنی کرنی ہے. لیکن یہ کہاں سے آ گیا جو چاہ رہا ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے, حالانکہ وہ بھی انسان تھے, وہ بھی یہ تو نہیں کہتے تھے کہ ہم فرشتے ہیں, لیکن یہ کہ یہ بھول گئے کہ ہم اپنی اطاعت کرانا چاہتے ہیں. لیکن کہہ کیا رہے ہیں, وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ, اگر تم نے اپنے ہی جیسے ایک بشر کی اطاعت کی, اِنَّكُمْ اِذًا لَخَاسِرُونَ, تو تم تو بڑے خسارے والے ہو جاؤ گے. اَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ اِذَا مِتُّمْ, کیا وہ تم سے یہ وعدہ کر رہا ہے کہ جب تم سب مر جاؤ گے, وَكُنْتُمْ تُرَابًا, اور مٹی ہو جاؤ گے, وَعِظَامًا, اور ہڈیاں رہ جائیں گی, انکم مخرجون, کہ پھر تمہیں نکال لیا جائے گا, ہیہات لما توعدون, ناممکن ہے, ناممکن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے, انہونی بات ہے, انہونی بات ہے, ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا, نہیں ہے بس مگر صرف یہی ہماری دنیا کی زندگی, ہم خود ہی مرتے ہیں خود ہی زندہ رہتے ہیں, وما نحن بمبعوثین, ہمیں دوبارہ اٹھایا نہیں جانا ہے. ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا, یہ ایک ایسا شخص معلوم ہوتا ہے کہ جس نے اللہ پر جھوٹ گھڑ کر جو ہے وہ اللہ کی طرف منسوب کر دیا ہے, وما نحن له بمؤمنین, اور ہم اس کی بات ماننے والے نہیں ہیں. قال رب انصرنی بما کذبون, انہوں نے بھی کہا پروردگار میری مدد فرما اس تکذیب کے مقابلے میں جو انہوں نے میری کی ہے. قال اما قلیل فیصبحن نادمین, اللہ نے فرما دیا ٹھیک ہے تھوڑی سی دیر کے بعد, تھوڑی مدت کے بعد یہ لازمن ہو جائیں گے بہت سخت پچھتانے والے. فاخذتهم الصيحة بالحق, ان کو آ پکڑا ایک چنگھاڑ نے حق کے ساتھ. فجعلناهم غثاء, تو ہم نے بنا دیا انہیں کوڑا کرکٹ, جیسے کھیت کٹ جائے تو کہیں وہ توڑی کے تنکے پڑے نظر آتے ہیں یا کہیں کوئی اسی طریقے کا اور جھاڑ جھکاڑ, بس وہ کوڑا کرکٹ بن کر رہ گئے. فبعدا للقوم الظالمین, تو پھٹکار ہے اس ظالموں کی قوم پر. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین, پھر ان کے بعد ہم نے اور بہت سی نسلیں پیدا کیں, بہت سی قومیں پیدا کیں. ما تسبق من امت اجلها وما يستأخرون, کوئی امت بھی, کوئی قوم بھی, کوئی نسل بھی جو اس کا وقت معین تھا نہ اس سے آگے بڑھ سکی اور نہ ہی اس کو مؤخر کر سکی. ثم ارسلنا رسلنا تترا, پھر ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا متواتر, تترا متواتر یعنی لگاتار پے بپے. کلما جاء امت رسولها, جب بھی کسی قوم کے پاس آیا اس کا رسول, کذبو ہو, انہوں نے اسے جھٹلا دیا. فاتبعنا بعضهم بعضا, تو ہم نے ایک کے بعد دوسرے کو لگا دیا, یعنی ایک کو ہلاک کیا, دوسرے کو کیا, تیسرے کو کیا. بعضهم وجعلناهم احادیث, اور اب ہم نے ان کو بنا دیا ہے بس داستانیں ہیں, داستانیں رہ گئیں. کہاں ہوتی تھی قوم مدین, کہاں تھا یہ شہر آمورا کا, کہاں تھی وہ بستی صدوم کی, اب یہ کہانیاں ہیں, احادیث. فبعدا لقوم لا یؤمنون, تو پھٹکار ہے اس قوم پر کہ جو ایمان نہیں رکھتی. ثم ارسلنا موسیٰ واخاہ ہارون بآیاتنا وسلطان مبین الى فرعون وملئہ, پھر ہم نے بھیجا موسیٰ اور اس کے بھائی ہارون کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور کھلی اور روشن سند کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف. فاستکبروا وکانوا قوما عالین, تو انہوں نے استکبار کیا, گھمنڈ کیا, تکبر کیا, اور وہ بڑے سرکش لوگ تھے. فقالوا نؤمن لبشرین مثلنا وقومهما لنا عابدون, انہوں نے کہا کیا ہم اپنے جیسے دو انسانوں پر ایمان لائیں جبکہ ان کی قوم ہماری محکوم قوم ہے. یعنی ایک تو یہ کہ انسان ہیں ہم جیسے, وہ تو حضرت نوح نے بھی کہا تھا, حضرت نوح کے بارے میں بھی کہا گیا, حضرت ہود و صالح کے بارے میں بھی, لیکن یہاں تو ایک اور بات ہے, نہ صرف یہ کہ ہم جیسا انسان ہے موسیٰ اور ہم جیسا انسان ہے ہارون, بلکہ یہ ہماری محکوم قوم سے تعلق رکھنے والا, اس کی جرت آ کر ہمارے سامنے کھڑا ہو اور بات کرے. اب یہاں یہ لفظ نوٹ کیجئے, قوم ہما لنا عابدون, عبادت کا اصل جو ہے جوہر یہاں سمجھ میں آئے گا آپ کے. ظاہر بات ہے بنی اسرائیل اس معنی میں عبادت نہیں کرتے تھے فرعون کی یا فرعون کی قوم کی جس معنی میں ہم نے عبادت کا مفہوم سمجھا ہوا ہے, پرستش تو نہیں کرتے تھے, اطاعت کرتے تھے, مجبور تھے. یہاں اطاعت کے لفظ کو عابد سے تعبیر کیا گیا, ہمارے غلام ہیں, ہم جو چاہیں کریں, ہمارا اختیار مطلق ہے, حکم دے دیا ہے ان کے جو بھی لڑکا پیدا ہو قتل کر دو, جو لڑکی ہو زندہ رکھو, ہو رہا. تو ان کی قوم تو ہماری عابد قوم ہے, ہماری غلام قوم ہے, اور اس غلام قوم کے دو افراد کی بات ہم مان لیں.
اَنُؤْمِنُ لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا وَقَوْمُهُمَا لَنَا عَابِدُونَ فَكَذَّبُوهُمَا، تو انہوں نے جھٹلا دیا ان دونوں کو، فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ، تو پھر وہ ہو گئے ہلاک ہو جانے والوں میں سے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ، اور پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تاکہ وہ ہدایت پائیں. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً، اور اسی طرح ہم نے ابن مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ یعنی حضرت مریم کو نشانی بنا دیا. وَآوَيْنَاهُمَا إِلَىٰ رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ، اور ہم نے انہیں پناہ دی ایک اونچی جگہ پر، ایک اونچے ٹیلے پر کہ جہاں ٹھہرنے کی بھی جگہ اچھی تھی اور صاف اور ستھرا پانی بھی موجود تھا. اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ ایک تو یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ جس ٹیلے پر ولادت ہوئی ہے اور درد ذہن کے وقت جا کر حضرت مریم سلام علیہا نے پھر ایک کھجور کے درخت کی جو ہے شاخ اور جڑ کو بھی پکڑا ہے، یا تو وہی ہے کہ وہیں کچھ عرصے پھر مقیم بھی وہ رہی ہیں، واللہ عالم. لیکن ایک اور بھی اس کے بارے میں ہے کہ چونکہ جو اس وقت وہ بادشاہ تھا ہیرودیوس، کہ جو یہودی بظاہر پپیٹ کنگ تھا، اصل میں تو اس وقت بھی حکومت جو ہے وہ رومنز کی تھی، لیکن انہوں نے ایک یہودی کو برائے نام وہاں بادشاہ بنایا ہوا تھا. ایک نظام تھا آٹونومس، جیسے ہمارے یہاں انگریز کے زمانے میں راجے مہاراجے تھے یا یہ نواب تھے، نواب بہاولپور اور نواب فلاں کے، اس طرح کا معاملہ تھا. تو وہاں اس شخص کو یہ خواب آ گیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو تمہارے لیے بہت ہلاکت کا موجب ہوگا، تو اس نے بھی حکم یہی دے دیا تھا کہ اب یہ کہ جو بھی کوئی بچہ پیدا ہو ان دنوں کے اندر، کیونکہ نجومیوں نے یہ خبر دی تھی، اس کو سب کو قتل کر دیا جائے. تو حضرت مریم اپنے بچے حضرت عیسیٰ کو لے کر پھر مصر چلی گئیں، اور تقریباً 10-12 سال کی عمر جب ہوئی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، تب پھر وہ واپس آئی ہیں، جبکہ اس کنگ کا بھی، اس بادشاہ کا بھی انتقال ہو چکا تھا، تب پھر وہ واپس آئی ہیں فلسطین میں. تو یہ چونکہ بائبل میں بھی ہے اور یہ بعض روایات میں بھی ہے، تو دونوں ہو سکتا ہے کہ وہاں مصر کو، وہاں کوئی اونچی جگہ پر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو جگہ بنائی ہو اس کی طرف اشارہ ہو. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اب اتنے رسولوں کا ذکر کر کے فرمایا، اے رسولوں پاکیزہ اور حلال چیزیں کھاؤ اور عمل کرو عمدہ، انی بما تعملون علیم، اور جو کچھ تم کر رہے ہو میں اس سے باخبر ہوں. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور یہ تمہاری ایک ہی امت ہے، تم سب ایک ہی امت ہو، تمام انبیاء اور رسل، وہ 125,000 ہوں، 313 رسول ہوں، جو بھی جن کا ذکر قرآن میں آ گیا، وہ بھی جن کا ذکر قرآن میں نہیں آیا. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، یہ سورہ نساء میں یہ الفاظ آ چکے ہیں. وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ، تم سب ایک امت ہو اور میں تمہارا رب ہوں، بس میرا ہی تقوی اختیار کرو. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا، لیکن لوگوں نے اپنے معاملات کو اپنے مابین تقسیم کر لیا، ٹکڑے ٹکڑے کر لیا. اب یہ عیسائیت ہو گئی، یہ یہودیت ہو گئی، یہ فلانیت ہو گئی. كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ، اور ہر گروہ جو ہے جو کچھ اس کے پاس ہے اس پر وہ اترا رہا ہے، خوش ہے، بس حق ہمارے پاس ہے، باقی سب باطل ہیں، یہ ایک خیال سب کو ہو گیا ہے. فَذَرْهُمْ فِي غَبْرَتِهِمْ حَتَّىٰ حِينٍ، تو اے نبی انہیں ذرا چھوڑے رکھیے، انہیں نظر انداز کیجئے، یہ اپنی اسی مدہوشی کے اندر رہیں ایک وقت معین تک. أَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ بِهِ مِنْ مَالٍ وَبَنِينَ، کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم ان کو مدد پہنچا رہے ہیں بیٹوں اور مال کی شکل میں، ہم جو دیے جا رہے ہیں ان قریش کے سرداروں کو، نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ، کیا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے لیے بھلائی کے لیے کوشاں ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کی بھلائی ہو؟ یہ بھلائی نہیں ہے، بل لا یشعرون، وہ جانتے نہیں. دو مرتبہ سورہ توبہ میں وہ آیت آ چکی ہے کہ یہ نہ سمجھیں. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَجْسَامُهُمْ، انما يريد الله ان يعذبهم بها في الحياه الدنيا، اللہ تعالیٰ اسی مال و اسباب کے ذریعے سے دنیا کی زندگی میں بھی ان پر عذاب نازل کرے گا، اور اللہ چاہتا ہے کہ ان کی جان نکلے اسی کفر کی حالت میں. ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون، اب یہ شروع میں جو آئے تھے والذین والذین، اب یہ سمجھیے کہ اس کی دوسری قسط ہے. بنیادی شخصیت کے لیے بنیادی جو بنیادیں تھیں ان کا ذکر وہاں ہے، اب یہاں ایک پوری طرح تیار شخصیت، بچے اور انسان، اس کی شخصیت کے بھی کچھ رخ، کچھ جھلکیاں دکھائی جا رہی ہیں، اور اس میں زیادہ تر باطنی کیفیات ہیں. ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون، یقیناً وہ لوگ جو اپنے رب کے خوف سے اور ڈر سے وہ کانپتے رہتے ہیں، لرزاں ترساں رہتے ہیں. والذین هم بآیات ربهم یؤمنون، اور وہ کہ جو اپنے رب کی آیات پر پورا پورا ایمان رکھتے ہیں. والذین هم بربهم لا یشرکون، اور وہ کہ جو اپنے رب کے ساتھ کسی نوع کے شرک کے اندر مبتلا نہیں ہیں. اب یہ معاملہ سمجھ لیجئے، موٹے موٹے شرک تو خیر سب نے چھوڑ دی ہوئے ہیں، لیکن یہ کہ جس میں وہ باریک بینی پیدا ہو جائے اور شرک کی چھپی ہوئی قسموں کو بھی انسان پہچان لے،
من انداز قدت را می شناسم، ہر رنگے کے خواہی جام امی پوش، من انداز قدت را می شناسم، یہ صلاحیت پیدا ہو جائے کہ شرک چاہے کسی بھی بھیس میں آ جائے انسان اس کو پہچان لے. والذین یوتون ما آتاؤ وقلوبهم وجلتن، اور یہ کہ وہ دیتے ہیں جو کچھ دیتے ہیں اور اس حال میں دیتے ہیں کہ ان کے دل ڈر رہے ہوتے ہیں. یعنی ایک تو یہ ہے کہ آپ نے صدقہ دیا، کسی کو کسی مدد کی، تو بڑا اپنے آپ کو سپیریئر فیل کر رہے ہیں، آپ اس کو انفیریئر سمجھ رہے ہیں اور ایک احساس عجیب ہو رہا ہے اپنے اندر. ایک یہ کہ اس پر ڈر رہے ہیں کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ میرے اس فعل کو قبول فرمائے گا یا نہیں، پتہ نہیں میرے اندر اس کے لیے خلوص ہے یا نہیں ہے. قلوبهم وجلا، دے رہے ہیں لیکن اس حالت میں بھی ان کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے کہ پتہ نہیں کہ میرے کسی یہ جو میرا نذرانہ ہے اللہ تعالیٰ کی جناب میں وہ قبول ہوتا ہے یا نہیں. انہم الی ربہم راجعون، اور وہ ڈرتے رہتے ہیں کہ انہیں اپنے رب کی طرف لوٹنا ہے. اولئک یسارعون فی الخیرات، یہ وہ لوگ ہیں جو نیکیوں اور بھلائیوں کے اندر کوشاں ہیں، سرگرمی دکھا رہے ہیں. وہم لہا سابقون، اور اس کے لیے سبقت کرنے والے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. ولا نکلف نفسا الا وسعها، یہ پھر وہی مضمون آ گیا، ہم نہیں ذمہ دار ٹھہرائیں گے کسی بھی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق. ولدینا کتاب ینطق بالحق، ہمارے پاس وہ کتاب، وہ اعمال نامہ، وہ ریکارڈ موجود ہے جو حق کی بات کرتا ہے، بولتا ہے حق. اب اس میں وہ بھی شکل ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جو کچھ دیا ہے، جو اس کے جینز تھے، جو انوائرمنٹل فیکٹر تھے اس کی شخصیت کے بننے میں، وہ بھی اللہ کے ہاں اس کمپیوٹر میں ریکارڈڈ ہے. یہ چیزیں تو اس کے لیے گیون تھیں، اس میں اس کا کوئی چوائس نہیں، یہ تو ہم نے اپنی طرف سے اس کے لیے فیصلہ کیا. اب یہ شاکلہ جو ہے، اس کے اندر جو بھی گنجائش تھی، اس میں اس نے کتنی محنت کی، کیا کوشش کی، اس کوشش کا ریکارڈ بھی پورا موجود ہے. وہ پورا ریکارڈ جو ہے وہ حق اس کے اندر محفوظ ہے. ینطق بالحق، ہو سکتا ہے جیسے کہ اب آپ کو معلوم ہے کہ جب پہلے تو کمپیوٹر ایسے ہی تھے کہ جن میں آواز نہیں آتی تھی، اب تو کمپیوٹر ساتھ ہی بول بھی پڑتا ہے. تو ینطق بالحق، وہ اللہ کا جو سپر کمپیوٹر ہوا، جو بھی اعمال نامہ ہے. ووضع الکتاب فتر المجرمین مشفقین مما فیہ، جس کا نقشہ سورہ کہف میں کھینچا گیا ہے کہ جب وہ اعمال نامہ لا کر رکھ دیا جائے گا میدان حشر میں، تم دیکھو گے کہ وہ مجرم لوگ جو ہیں وہ ڈر رہے ہوں گے، کانپ رہے ہوں گے. ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اس نے تو مائنیوٹس ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا ہے. تو وہی ہے یہ، ولدینا کتاب ینطق بالحق وهم لا یظلمون، وہ حق بات کہے گا وہ کتاب جو ہے، وہ اعمال نامہ، اور ان کے اوپر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. بل قلوبهم فی غمرۃ من ھذا، لیکن ان کے دل اس وقت اس سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. ولہم اعمال من دون ذلک ھم لہا عاملون، اور ان کی اور بہت سی سرگرمیاں ہیں، انہیں ان خیرات سے، بھلائی سے، دین کے کاموں سے وقت ہی نہیں ہے ان بیچاروں کے پاس. دن رات تو یہ لگے رہتے ہیں دنیا کمانے کے اندر، دنیا کے مشاغل ہیں یہ، جو آج جو سب سے بڑی ان کا چیز ہو گئی ہے وہ فرصت ہے، نہ وقت نہیں ہے. وہ وقت اس لیے کہ وہ سارا وقت آکوپائڈ ہے، پہلے سے آپ نے اسے الوکیٹ کیا ہوا ہے، وہ آپ کی دنیا کے لیے، اس کی معاش کی بھاگ دوڑ کے لیے، اپنے جو بھی آپ نے جھوٹے اپنے بنا لیے معیارات زندگی کے، ان کو برقرار رکھنے کے لیے. اب کیا کریں، اب یہ ظاہر بات ہے کہ سفید پوشی کا بھرم تو رکھنا ہے، اب وہ سفید پوشی کے بھرم میں اپنا سارا وقت اور اپنی ساری توانائیاں لگا دی. وَلَهُمْ أَعْمَالٌ مِّن دُونِ ذَلِكَ، ان کے تو اور اعمال، اشغال ہیں، افعال ہیں، ذمہ داریاں ہیں. ہم لہا عاملون، اس کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، ان باتوں کے لیے ان کے پاس کہاں وقت ہے. حَتَّى اِذَا أَخَذْنَا مُتْرَفِيهِمْ، یہاں تک کہ جب ہم ان کے جو خوشحال لوگ ہوں گے انہیں پکڑیں گے اپنے عذاب سے، بالعذاب اذا هم یجارون، اس وقت وہ چیخیں گے، چلائیں گے. لا تجر الیوم، کہا جائے گا اب مت چیخو چلاؤ، انکم منا لا تنصرون، آج ہمارے مقابلے میں تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے گی، کوئی نہیں ہوگا، کتنا چیخ لو کوئی تمہاری چیخ پکار سننے والا نہیں ہے، کوئی تمہاری فریاد کو آنے والا نہیں ہے. قد کانت آیاتی تتلا علیکم، میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی جاتی تھی. فکنتم علی اعقابکم تنکسون، تو تم اپنی ایڑیوں کے بل الٹے دوڑتے تھے، مستکبرین، تکبر کے انداز میں، بہی سامرن تہجرون، اور ہمارے نبی کو ایسے چھوڑ جاتے تھے جیسے کوئی یہ قصہ گو ہے، اس کو چھوڑ کر چل دیتے تھے. کیونکہ وہاں اس زمانے میں بھی ہوتا تھا کہ یہ لوگ آتے تھے، جو لوگ اس طرح کے قصہ کو اپنا کوئی مجمع جماتے تھے، انہیں کوئی تھوڑے بہت پیسے لوگ دے دیتے تھے، رات کا ایک مشغلہ ہو جاتا تھا. یہ ہندوستان میں بھی جوگی، یہ جہاں جہاں بھی راجپوت اقوام جو ہے
उनके यहाँ ये होते थे इस तरह के मीरासी किस्म के जोगी जो हैं, वो उनके पुराने किस्से जो हैं वो अपने उस साज के साथ वो सुनाया करते थे, रातों को महफिलें हो रही हैं, तो इस तरह के, तो तुमने समझा है मोहम्मद को भी कि ये भी उसी तरह के कोई आदमी है, कि इनकी बात सुनो या ना सुनो कोई फ़र्क नहीं होगा, इनकी बात मानो ना मानो कोई फ़र्क नहीं होगा। बिलहक अनजल ना हुआ बिलहक नजल वमा अरसलनाका इल्ला मुबशिरन व नज़ीरा, ये कुरान हक के साथ हमने नाजिल किया है और ये हक के साथ नाजिल हुआ है, ये फैसला कुन है। अब इसकी तराजू में किस्मतें तुलेंगी, कौन हारा कौन जीता इसका फैसला होगा। इन्नल्लाह यरफाउ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़ऊ बिही आख़रीन, अल्लाह इसी किताब की बदौलत कौमों को उठाएगा और जो इस कौम जो इस किताब को छोड़ देंगी उनको पटक देगा। अफलम यदब्बर अल-क़ौल, तो क्या ये लोग बातों पर गौर नहीं करते। अम जाहुम मा लम याते आबाहुम अल-अव्वलीन, यह असल सबब यह है कि चूंकि इनके पुराने आबा अजदाद के पास कोई वही नहीं आई थी, बनी इस्माइल में कोई नबी नहीं आए थे, इसलिए ये लोग जो हैं बिल्कुल ही उपरा रहे हैं। अम लम यारिफु रसूलहुम, क्या इन्होंने अपने रसूल को पहचाना नहीं। फहुम लहू मुनकिरून, कि उसमें अजनबियत महसूस करते हैं, मुगायरत महसूस करते हैं। अम यकूलुना बिही जिन्ना, क्या इनका कहना यह है कि उस पर कोई जिन आ गया है, कोई आसेब आ गया है, या कोई उनको सौदा हो गया है, उनके दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया है। बल जाहुम बिलहक, नहीं, वो तो हक लेकर आया है। वो अक्सरहुम लिलहक कारिहून, लेकिन इनकी अक्सरियत जो है वो हक को पसंद नहीं करती, हक को नापसंद करती है। वला भी तबा अलहक अहवाहुम, और अगर हक उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करने लगे, लफसदत समावात वल्अर्द वमन फीहिन्ना, तब तो आसमान और ज़मीन और जो कुछ उनमें है वो फसाद ही फसाद हो जाएगा। हक इनके ख्वाहिशात की पैरवी नहीं कर सकता, इन्हें हक की पैरवी करनी होगी। बल अतैनाहुम बिज़िक्रिहिम, बल्कि हम तो इनके पास इनकी नसीहत, इनके लिए याद दहानी, इनके लिए रिमाइंडिंग ये हम ले आए हैं। बल अतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फहुम अन ज़िक्रिहिम मुरिदून, लेकिन ये अपने जिक्र से एराज कर रहे हैं। अम तसअलुहुम खर्जन, तो और क्या नबी आपने इनसे कोई तावान मांग लिया है, कहीं आपको सवाल तो नहीं कर बैठे कि खराज दो मुझे। फ़खराज रब का खैर, तो आपके रब का खराज जो है वो आपके लिए बहुत बेहतर है, आपका रब जो आपको अजर व सवाब दे रहा है वो कहीं बेहतर है। जाहिर बात है यहाँ खिताब हुजूर से नहीं है, उन्हीं बदबख्तों से है कि सोचो तुम्हारे ये जो किस्सा गो आते हैं, शायर आते हैं, जो कसीदा गो आते हैं, वो तो फिर इनाम मांगते हैं। तुमने कभी मोहम्मद के मुँह से भी सुना है, कभी इन्होंने भी कोई तुमसे इनाम तलब किया है, कोई इज़्ज़त तलब की है। अम तसअलुहुम खर्जन फ़खराज रब का खैर वह हुआ खैर राज़िक़ीन, और वो तो बेहतरीन रिस्क देने वाला है। وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور اے نبی یقیناً آپ انہیں پکار رہے ہیں سیدھے راستے کی طرف۔ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ, اور وہ لوگ کہ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہ اس راستے سے انہوں نے کجی اختیار کر لی ہے۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ, اور اگر ہم ان پر رحم فرمائیں اور جو ان کو تکلیف ہے وہ ہم رفع کر دیں, لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, تو یہ پھر اپنی سرکشی میں اسی طریقے سے اندھے ہو کر آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ معلوم ہوتا ہے جس زمانے میں یہ سورت نازل ہو رہی ہے اس زمانے میں بھی کوئی چھوٹی تکلیف یا مصیبت اہل مکہ کے اوپر اللہ نے نازل کی ہوئی تھی, اسی طرح کی وہ جو ہم قانون پڑھ آئے ہیں سورہ انعام اور سورہ اعراف میں, جب رسول کی بعثت ہوتی ہے تو پھر یہ کہ چھوٹی چھوٹی تکلیفیں دے کے تاکہ لوگ جاگیں اور سننے کے لیے تیار ہو جائیں۔ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ, اور ہم نے پکڑا ہے ان کو, وہی بات آ گئی سامنے, ہم نے پکڑا ہے انہیں عذاب کے ساتھ, یہ سختی جو آئی ہے اس وقت, اور اس سے مراد وہ قحط ہے جو پڑ گیا تھا بہت بہت سخت, اور جان کے لالے پڑ رہے تھے اور اجناس بالکل نہیں تھی۔ فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ, لیکن اس کے باوجود نہ انہوں نے اپنے رب کے سامنے عاجزی کی اور نہ یہ گڑ گڑائے۔ حَتَّى إِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا عَذَابٍ بابن ذا عذاب شدید, یہاں تک کہ جب ہم کھول دیں گے ان پر وہ دروازہ کہ جو سخت عذاب والا ہوگا, اذا ہم فیہ مبلسون, تو یہ اس میں بالکل مایوس ہو کر رہ جائیں گے۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ, اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے بنا دیے ہیں کان بھی اور آنکھیں بھی اور عقل بھی۔ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ, بہت کم ہے جو تم شکر کرتے ہو۔ وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلا دیا ہے اور پھر اسی کی طرف تم سب سمیٹ لیے جاؤ گے, جمع کر دیے جاؤ گے۔ وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ, اور وہی ہے جو زندہ رکھتا ہے اور وہی ہے جو مارتا ہے۔ وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, اور اسی کا کام ہے دن رات کا بدلنا۔ اَفَلَا تَعْقِلُونَ, تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے۔ بَلْ قَالُوا مِثْلَ مَا قَالَ الْأَوَّلُونَ, لیکن انہوں نے بھی وہی کہا جو ان سے پہلوں نے کہا تھا۔
قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما ائنا لمبعوثون, انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں, گوشت ہمارا سارا مٹی ہو جائے گا, ہڈیاں رہ جائیں گی گلی سڑی, ائنا لمبعوثون, کیا ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا؟ لقد وعدنا نحن واباؤنا هذا من قبل, ہم سے اور ہمارے آباء اجداد سے اس بات کا پہلے بھی وعدہ کیا گیا تھا, ان هذا الا اساطیر الاولین, نہیں ہے یہ مگر وہی پرانی باتیں ہیں, پرانے قصے ہیں. قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون, یہ آخری حصہ جو ہے سورہ مبارکہ کا بڑا پرجلال ہے. نبی ان سے کہیے کس کی ہے یہ زمین اور جو کچھ اس میں ہے, اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سیقولون للہ, یہ کہیں گے کہ اللہ کی ہے. قل افلا تذکرون, تو کہیے پھر تم عقل سے کام نہیں لیتے, پھر غور نہیں کرتے. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, پوچھئے ان سے کون ہے ساتوں آسمانوں کا اور عرش عظیم کا مالک کون ہے؟ سیقولون للہ, کہیں گے اللہ. قل افلا تتقون, پھر کہیے تو تم ڈرتے نہیں, تمہیں خوف نہیں آتا, تم یہ سب کچھ مان کر بھی پھر یہ دیویاں دیوتا کہاں سے لے آئے ہو؟ قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون, پوچھئے ان سے کون ہے جس کے ہاتھ میں اختیارات ہیں, ہر تمام حکومت جو کائنات کی ہے اس کے تمام اختیارات, کل شیء وہو یجیر, وہ پناہ دے سکتا ہے جسے چاہے, ولا یجار علیہ, اور اس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں دی جا سکتی. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ. سیقولون للہ, پھر یہ کہیں گے کہ یہ شان تو اللہ ہی کی ہے. قل فانا تسحرون, کہو کہ پھر تم پر جادو کہاں سے آ جاتا ہے, کہاں سے تم پر جادو پڑ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ مان کر بھی پھر تم شرک کی طرف مڑ جاتے ہو؟ بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون, بلکہ ہم تو حق لے آئے ہیں ان کے پاس لیکن اس کے باوجود یہ تکذیب کر رہے ہیں. مت اتخذ اللہ من ولد, ہرگز اللہ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا. وما کان معہ من الہ, اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی اور معبود ہے. اِذَن لَذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اگر اور آلیہ ہوتے تو پھر تمام ہر الہ ہر معبود اپنی تخلیق لے کر علیحدہ ہو جاتا, اپنی بساط طے کرتا اور علیحدہ ہو جاتا, یہ میں اپنے حصے کی چیز لے کے جا رہا ہوں. وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اور ایک دوسرے کے اوپر سرکشی کرتے. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ بہت بلند ہے, پاک ہے, ارفع ہے, منزہ ہے, اعلیٰ ہے اس سے کہ جو یہ بیان کر رہے ہیں. عالم الغیب والشہادت, وہ تو عالم ہے, جاننے والا ہے, کھلے اور چھپے گا. فتعالی عما یشرکون, تو بہت بلند و بالا ہے اس شرک سے جو یہ کر رہے ہیں. قل رب اما ترینی ما یوعدون, اے نبی, اب خطاب حضور سے ہے, اللہ سے دعا کرو. رب اما ترینی, اے اللہ اگر تو مجھے دکھائی دے, میری ہی نگاہوں کے سامنے وہ عذاب آ جائے جس کا کہ تو وعدہ کر رہا ہے ان سے, جو ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, تو پروردگار پھر مجھے اس ظالم قوموں کے, اس ظالم لوگوں کے ساتھ شامل نہ کیجو. یہاں وہ آیت ذہن میں رکھی ہے سورہ انفال میں جو ہم پڑھ چکے ہیں, واتقوا فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصا, ڈرو اس عذاب سے, اس پکڑ سے جب آئے گی تو صرف گناہگاروں کو نہیں پکڑے گی. تو گویا کہ ہر شخص کو یہ دعا کرتے رہنی چاہیے, اگر آپ کو خیر کے لیے کوئی کوشاں ہیں, کمر کسی ہوئی ہے, کوئی کام کر رہے ہیں کہ اس ملک کے رہنے والوں کو یاد آ جائے, ہوش آ جائے, کس لیے ملک بنایا تھا, یہ پھر ادھر ہی اس طرف رخ کر لیں, جو بھی محنت کر رہے ہوں, اور اس کا ڈر بھی ہے کہ اگر ہمیں تاخیر ہو گئی, پتہ نہیں یہ مہلت کب ختم ہو جائے اللہ کی طرف سے جو ہمیں دی گئی ہے, کب عذاب الہی کا دوسرا کوڑا, پہلا کوڑا برسا تھا سن 71 میں, کیا ہوا تھا, ایسا ہی کوئی کوڑا پھر برس سکتا ہے؟ یہ چیزیں سب کی سب محفوظ نہیں ہیں, کوئی اللہ کی طرف سے لکھی ہوئی گارنٹی نہیں ہے کہ یہاں ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. اے اللہ ہمیں اس میں شامل نہ کیجو, لیکن اس میں شامل نہیں ہونا ہے تو یہ کہ اپنا تن مندھن لگا دیجئے اس قوم کو صحیح راستے پر لانے کے لیے, تب اللہ تعالیٰ نے بچانے کا وعدہ کیا ہے. قل رب اما ترینی ما یوعدون, رب لا تجعلنی فی القوم, فلا تجعلنی فی القوم الظالمین, وانا علی نریک ما نعدہم لقادرون, اور یقیناً اے نبی ہم اس پر قادر ہیں کہ جس چیز کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے لے آئیں. ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اے نبی آپ تو اچھی بات کے ذریعے سے بری بات کا مقابلہ کرتے رہیے, ان کے طرف سے جو باتیں آ رہی ہیں, گالی آئے تب بھی آپ دعا دیں, وہ آپ کو اور جس طریقے سے چاہیں برا بھلا کہیں, آپ انہیں اللہ کی طرف بلاتے ہی رہیں. آپ کا جو ہو رہا معاملہ چاہے, ادفع باللتی ہی احسن السیئہ, اس طریقے سے جو سب سے عمدہ ہو, اعلیٰ ہو, آپ برائیوں کو دور کیجیے اس کے ذریعے سے. نحن اعلم بما یصفون, جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم خوب جانتے ہیں.
وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ, اور کہیے اے رب میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ شیطانوں کی چھوت مجھے لگے. وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ, اور پروردگار میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں اس سے کہ وہ میرے پاس آئیں. یعنی شیطانوں کی چھوت لگنے سے مراد جو سورہ اعراف میں ہم نے پڑھا تھا, کبھی ایک داعی کو بھی غصہ آ جاتا ہے, یہ بھی گویا کہ شیطان کی چھوت ہے. حتی اذا جاء احدهم الموت, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت آن کھڑی ہوگی, قال رب ارجعون, تو کہے گا پروردگار ذرا مجھے واپس بھیج دے, دنیا کی طرف دوبارہ بھیج دے, لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا, شاید کہ جو کچھ میں چھوڑ کر آیا ہوں مال و اسباب میں اس میں اب کام کروں, اچھے نیک کام کروں, سارا تیری راہ میں دے دوں گا, سب صدقہ کر دوں گا, مجھے ذرا سے ایک مرتبہ واپس کر دے. کلا, ہرگز نہیں. انہا کلمۃ الہ قائلہ, یہ ایک بات ہے جو یہ کہہ رہا ہے. ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون, اب تو ان کے پیچھے وہ برزخ کا دور ہے اس دن تک کے لیے جس دن یہ اٹھائے جائیں گے, موت کے بعد باسے بعد الموت تک برزخ ہے. فیضا نفق فی السور, جب سور میں پھونک ماری جائے گی, فلا انصاب بینہم, یہ سارے نسبی تعلقات ختم ہو جائیں گے. یوم اس دن, اس دن ورا یتساءلون, اور کوئی ایک دوسرے کا پرسان حال نہیں ہوگا, کوئی ایک دوسرے سے پوچھے گا نہیں, نفسی نفسی کا عالم ہوگا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یوم اس دن شان یغنیہ فمن ثقلت موازینہ فاولئک ہم المفلحون, تو جن کے نیک اعمال کے پلڑے جو ہیں بھاری ہوں گے وہ فرح پانے والے ہوں گے, وہ ہوں گے در حقیقت کہ جنہوں نے واقعتاً اپنی شخصیت کو سنوارا تھا, بنایا تھا, اپنی خودی کی اور اپنی سیرت کی تعمیر کی تھی. ومن خفت موازینہ, اور جس کے وہ نیکی کے پلڑے ہلکے ہوں گے, فاولئک الذین خسروا انفسہم, تو یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے خود اپنے آپ کو ہلاک کیا, فی جہنم خالدون, اور وہ رہیں گے جہنم میں ہمیشہ ہمیش. تلفح وجوہہم النار, آگ ان کے چہروں کو جھلس رہی ہوگی, وہم فیہا کالہون, اور ان کے حلیے بگڑ رہے ہوں گے, چہرے بگڑ رہے ہوں گے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم, کہا جائے گا کیا میری آیات تمہیں پڑھ کر سنائی نہیں گئی تھی, فکن تم بیا تکذبون, تو تم ان کو جھٹلاتے رہے. قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا, پروردگار وہ کہیں گے ہم پر ہماری کم بختی جو ہے وہ ہم پر غالب آ گئی. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ, تسلیم کرتے ہیں ہم کہ ہم بھٹکے ہوئے لوگ تھے, گمراہ لوگ تھے. رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْهَا, پروردگار ایک دفعہ ہمیں یہاں سے نکال دے. فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ, اگر ہم دوبارہ یہی کریں گے تو پھر واقعی ظالم ہوں گے, پھر جو سزا تو چاہے دے دیجو. قَالَ اخْسَؤُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ, اللہ کہے گا اب ذلیل اور پھٹکارے ہوئے ہو کر یہیں پڑے رہو اور مجھ سے بات تک مت کرو, مجھ سے مخاطب مت ہو. انہو کان فریق من عبادی یقولون, یقیناً میرے بندوں میں سے کچھ لوگ وہ بھی تھے جو کہا کرتے تھے ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین, پروردگار ہم ایمان لائے پس ہمیں بخش دے, ہم پر رحم فرما, اور تو بہترین رحم فرمانے والا ہے تمام رحم کرنے والوں میں. فاتخذتموہم سخریا, ان کا تم نے مذاق اڑایا تھا, تم ان کا ٹھٹھا کیا کرتے تھے, میرے وہ بندے جو اس طرح مجھ سے دعائیں کیا کرتے تھے تم ہنسا کرتے تھے ان پر. حتی انسوکم ذکری, یہاں تک کہ ان کے ٹھٹھوں کے اندر ان کا ٹھٹھا اڑانے میں تم ہمیں سرے سے بھول گئے, ہم تو یاد ہی نہ رہے تمہیں. وکنتم منہم تضحکون, اور تم ان سے مذاق اڑاتے رہے, ان پر ہنستے رہے. انی جزیتہم الیوم بما صبروا, آج میں نے ان کو بدلہ دیا ہے ان کے صبر کے تفیل. انہم ہم الفائزون, کہ آج وہی ہے کامیاب. قال کم لبستم فی الارض عدد السنین, اب اللہ پوچھے گا بھلا کتنے دن رہے تھے زمین میں تم, کتنے سال رہے تھے. قالوا لبسنا یوما او بعد یوم, کہیں گے کہ نہیں رہے ہم بس یا ایک دن یا دن کا کوئی حصہ. فصل العادین, پوچھئے ان سے جن کے پاس حساب کتاب ہے. قال ان لبستم الا قلیلا, اللہ فرمائے گا واقعہ یہی ہے کہ نہیں رہے تم مگر بہت تھوڑا سا عرصہ. لو انکم کنتم تعلمون, کاش کہ تمہیں اس کا شعور ہوتا اور اس کا علم ہوتا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.